अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खुर्शीद खां उर्दू अदब से। दोस्तों, आज हम आपको पढ़ाएंगे उर्दू की नसरी दास्तानें और इन पर कुछ अहम सवालात भी हमने मुंतखब किए हैं। दोस्तों, मैं बहुत आसान और सलीस ज़बान में आपको समझाता हूं और हर वीडियो और हर क्लास मैं आपके लिए ही तैयार करता हूं। मैं बड़ी मेहनत से तैयार करता हूं और आपका भी फ़र्ज़ है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अज़राए करम चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको सबसे पहले पहुंच जाए। आज की क्लास शुरू करते हैं। दास्तान है क्या? दास्तान के बारे में हम शुरू करने से पहले इसकी तमहीद आपको बता देते हैं। दास्तान का मौजू शुरू करने से पहले आपको हम इसका ख़ुलासा बता देते हैं कि दास्तान कहते किसे हैं, दास्तान की तारीफ़ क्या है, दास्तान का मकसद क्या है। ये अक्सर सवालात आते हैं कि रात को सोते वक्त बच्चे अपनी नानी या दादी से ज़िद करते थे कि उन्हें कोई मज़ेदार कहानी सुनाई जाए। पुराने ज़माने में जब दादा दादी या माँ होती थी तो बच्चों को कहानियाँ सुनाती थी। चूँकि पुराने ज़माने में लोगों को ज़्यादा फुर्सत थी, गांव और शहरों में अक्सर लोग लंबे लंबे किस्से कहते और सुनते थे। ऐसे किस्से जो कई कई दिन तक चलते थे। इनमें बादशाहों, शहजादियों और शहजादों की ज़िंदगी पेश की जाती थी। जिन देव परियां इनकी मदद को हर वक्त तैयार रहते थे। साधु और फ़कीर भी इन किस्सों में कभी कभी दिखाई देते थे। ये किस्से महज तफरीही होते थे, यानी सिर्फ वक्त काटने के लिए होते थे और बात में बात निकाली जाती थी। इन किस्सों को दास्तान कहते हैं। ज़माने की तरक्की के साथ साथ दास्तानों और दास्तान गोई का रिवाज ख़त्म होता गया और इसकी जगह नावल और अफसाने ने ले ली है। किस्सा तोता मैना, तिलिस्म होश रबा, आराइश महफिल, अलिफ लैला, बाग़ो बहार वग़ैरह ये मशहूर दास्तानें हैं। अब आते हैं हम पहले सवाल की तरफ। उर्दू की नसरी दास्तानें किसकी किताब है? ये मुसन्निफ़ीन के नाम दिए हुए हैं गोपीचंद नारंग, ज्ञानचंद जैन, मालिक राम और रामलाल। तो इसका सही जवाब है गोपीचंद नारंग की ये किताब है। उर्दू की पहली बाकायदा दास्तान का क्या नाम है? उर्दू की पहली बाकायदा दास्तान का क्या नाम है? तो दास्तान जो सबसे मशहूर है, आप कई बार पढ़ चुके हैं, बाग़ो बहार है। कौन सी है? बाग़ो बहार। यानी उर्दू की सबसे पहली बाकायदा दास्तान जो है बाग़ो बहार है। लेकिन उर्दू की पहली जो दास्तान है वो सब्रस है। ठीक है, अगर ये सवाल आता है कि उर्दू की पहली दास्तान कौन सी है तो सब्रस है। सवाल इस तरह भी पूछते हैं कि उर्दू की पहली नसरी दास्तान कौन सी है तो वो है सब्रस है, जो मुल्ला वजही ने 1635 में लिखी। और सब्रस जो दास्तान है वो कुतुब शाही दौर में लिखी गई थी। सवाल इस तरह भी पूछते हैं कि कुतुब शाही दौर की सबसे मशहूर दास्तान कौन सी है तो वो सब्रस है। सब्रस। दक्कन की पहली दास्तान कौन सी है तो सब्रस है। सवाल किसी भी तरह से पूछते हैं तो दक्कन की पहली दास्तान कौन सी है और उर्दू नसर की दास्तान सबसे पहली कौन सी है। सब्रस किसके अहद में लिखी गई तो अब्दुल्ला कुतुब शाह के अहद में लिखी गई। एक सवाल इस तरह से ही पूछते हैं दोस्तों कि उर्दू की पहली तमसीली दास्तान कौन सी है तो सब्रस है, तमसीली दास्तान। तो सब्रस के बारे में आप समझ गए होंगे। फसाना अजाब के बारे में भी हम बताएंगे, रानी केतकी की कहानी के बारे में भी अभी सवाल आने वाला है। अब आते हैं, यह तीसरा सवाल आ जाता है दोस्तों। उर्दू की इब्तदाई बेशतर दास्तानें किस कॉलेज की देन है? ठीक है, तो ये है फोर्ड विलियम कॉलेज। फोर्ड विलियम कॉलेज में सबसे ज़्यादा दास्तानें लिखी गई, सबसे ज़्यादा दास्तानें फ़ारसी से तर्जुमा उर्दू में हुई। इस तरह भी सवाल पूछा जाता है कि फोर्ड विलियम कॉलेज का क़याम कब अमल में आया तो आपका जवाब होगा 10 जुलाई 1800 को लॉर्ड वेल्ज़ली ने इसका इफ्तिताह किया। ठीक है, किसने किया? लॉर्ड वेल्ज़ली ने इसका इफ्तिताह किया। फोर्ड विलियम कॉलेज का 1800 में कायम हुआ और ये कलकत्ते में कायम हुआ था। इसकी एक और तारीख़ है, इस पर भी सवाल आता है कि जब
فورٹ ولیم کالج کے قواعد اور ضوابط تیار کیے گئے تھے یا کیے جا رہے تھے، تو اس میں جو فورٹ ولیم کالج کے قیام کی تاریخ لکھی گئی تھی 10 جولائی ہٹا کر اس کو 4 مئی 1800 درج کی گئی۔ کیوں کی گئی؟ اس میں بھی ایک راز ہے، یہ بھی آپ سمجھ لیجئے کہ یہ تاریخ ٹیپو سلطان پر انگریزوں کی فتح کی پہلی سالگرہ کا دن تھا، یعنی 4 مئی۔ 4 مئی پہلی سالگرہ تھی ٹیپو سلطان کے قتل کرنے کی انگریزوں نے، اور اس خوشی میں انہوں نے 4 مئی 1800 پروسپیکٹس میں یہ تاریخ درج کی گئی ہے۔ یاد رکھیے گا، اس پر بھی سوال آتے ہیں۔ اور فورٹ ولیم کالج کس مقصد سے قائم کیا گیا تھا؟ تو انگریزوں کو ہندوستانی زبان اور تہذیب سکھانے کے لیے یہ کالج قائم کیا گیا تھا۔ ولایت سے جو انگریز آتے تھے ان کو اردو پڑھانے کے لیے، ہندوستان کی زبان سکھانے کے لیے، تاکہ وہ یہاں کے کاروبار کو اچھی طرح سمجھ سکیں، یہاں کی زبان کو سمجھ سکیں، اس لیے انگریزوں کو تعلیم دینے کی مقصد سے فورٹ ولیم کالج قائم کیا گیا تھا۔ رانی کیتکی کے مصنف کا نام بتائیے۔ رانی کیتکی کے مصنف کا نام دیکھیے، میر امن بھی نہیں ہے، اور یہ تنویر احمد لکھا یہ بھی نہیں، حیدر بخش حیدری بھی نہیں ہے، اور حیدر بخش حیدری کا جو تعلق ہے وہ فورٹ ولیم کالج سے ہے۔ فورٹ ولیم کالج میں بہت سے منشیوں نے کام کیا۔ فورٹ ولیم کالج میں ادیبوں کو کیا کہتے تھے، یہ بھی سوال پوچھا جاتا ہے، تو ادیبوں کو منشی کہتے تھے۔ رانی کیتکی کے مصنف کا نام، تو صحیح جواب ہے انشاءاللہ خاں انشا۔ رانی کیتکی کی کہانی کے انشاءاللہ خاں انشا ہیں۔ انشا کے والد کا نام سید ماشاء اللہ خاں تھا، اور 1758 میں انشا مرشد آباد میں پیدا ہوئے تھے۔ انشا شاعری میں اپنے والد سے اصلاح لیتے تھے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ 16 سال کی عمر میں انشا کا دیوان مکمل ہو گیا تھا۔ انشا کا دوستانہ کس سے تھا؟ تو وہ رنگین سے تھا، سعادت حسین رنگین سے تھا۔ اور ادبی چشمک یعنی کہ نوک جھونک کس سے تھی؟ تعلیمی اعتبار سے ادبی چشمک جس کو کہتے ہیں، یا ادبی محرکے کس سے تھے؟ تو وہ مصحفی کے ساتھ تھے۔ رانی کیتکی کی کہانی انشا کی تواضعات نثری داستان ہے۔ 1802 میں انشا نے اس کہانی کو نواب حسین علی خاں کی فرمائش پر لکھی تھی۔ رانی کیتکی کی کہانی کس کی فرمائش پر لکھی تھی؟ نواب حسین علی خاں کی فرمائش پر انشا نے لکھی تھی۔ رانی کیتکی کی کہانی کے میں آپ کو کردار بھی تھوڑے سے بتا دیتا ہوں۔ کنور ادے بھان رانی کیتکی دونوں کے ماں باپ، رانی کیتکی کی سہیلی مدن بان ہے، اور گرو مہندر گر داستان رانی کیتکی کی کہانی کے اہم کردار ہیں۔ رانی کیتکی کے باپ کا نام جگت پرکاش ہے۔ اکثر سوال آتا ہے کہ رانی کیتکی کے باپ کا نام کیا ہے؟ تو جگت پرکاش ہے۔ رانی کیتکی کی سہیلی کا نام کیا ہے؟ تو مدن بان ہے۔ داستان کا سب سے جاندار کردار کس کا ہے؟ رانی کیتکی کی سہیلی کا ہے، مدن بان کا ہے۔ فورٹ ولیم کالج کی مشہور ترین داستان کا نام بتائیے، تو وہ ہے باغ و بہار۔ باغ و بہار ہے رانی کیتکی کی کہانی، فورٹ ولیم کالج سے الگ لکھی گئی ہے۔ فسانہ عجائب بھی الگ لکھی گئی ہے، یعنی کہ ان کا کوئی فورٹ ولیم کالج سے تعلق نہیں ہے۔ طلسم ہوش ربا کس نے لکھی ہے؟ یہ داستان کس نے لکھی ہے؟ تو جواب دیے گا نیم چند کھتری نے لکھی ہے۔ اور اردو داستان کا باقاعدہ آغاز کس سے ہوتا ہے؟ تو وہ ہے نو طرز مرصع سے ہوتا ہے۔ نو طرز مرصع کا مصنف کون ہے؟ تو آپ بتائیے گا میر عطا حسین خاں تحسین، جو اٹاوہ میں پیدا ہوئے تھے، ان کی لکھی ہوئی یہ کتاب ہے نو طرز مرصع۔ اور یہ قصہ فارسی کا جو ہے چہار درویش کا، اس کا اردو ترجمہ ہے۔ اردو داستان کا باقاعدہ آغاز کس سے ہوتا ہے داستان کا؟ تو وہ نو طرز مرصع سے ہوتا ہے، فارسی سے اردو میں۔ یہ 1775 میں میر عطا حسین تحسین نے لکھ دی تھی نو طرز مرصع، اور ٹھیک 1802 میں میر امن نے باغ و بہار کے نام سے اس کتاب کا ترجمہ کیا، یعنی کہ قصہ چہار درویش کا ترجمہ کیا۔ قصہ چہار درویش کس کی کتاب تھی؟ یہ تھی کتاب امیر خسرو کی۔
خود میر امن نے بھی اپنی زبان میں کہا ہے، اپنے الفاظ میں کہا ہے کہ میں نے جان گلکرسٹ کی فرمائش پر قصہ چہار درویش کا فارسی سے اردو میں ترجمہ کیا۔ داستان گوئی ادیبوں کے تخیل کی بلند پروازی کا مظاہرہ کرتی ہے۔ غلط ہے، صحیح ہے، قریبی ہے، معلوم نہیں، تو یہ بی والا صحیح ہے۔ تخیل کے معنی ہیں خیال، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ 10واں سوال ہے، داستانوں نے انسان کو مشقت کے بجائے راحت کا درس دیا۔ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ درس دیا، کیونکہ داستان ہی پرانے زمانے میں ایک ایسی چیز تھی جو وقت گزارنے کے لیے کافی تھی، اور اس سے لوگوں کو کافی آرام ملتا تھا، راحت ملتی تھی۔ یہی وہ داستانیں ہیں جو رات کے وقت قصے کہانی کی شکل میں سنائی جاتی تھیں، اور لوگوں کا وقت بھی اچھی طرح سے گزر جاتا تھا اور راحت کا احساس ہوتا تھا اور لوگ سو جاتے تھے۔ یہ تھا دوستو آج کا داستانوں پر ایک اہم ویڈیو۔ یہ کلاس آپ کو کیسی لگی؟ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور کمنٹ باکس میں لکھ کر بھیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہی اب اپنے بھائی کو اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔